السلام علیکم اردو نیوز چینل میں سب احباب کو ویلکم کرتے ہیں۔ بالی ووڈ سٹار امیتاب بچن اور ان کے صاحبزادے ابھیشیک بچن نے ریاض سیزن میں بلیو وارڈ زون کا دورہ کیا ہے۔ سعودی اور ریاض سیزن کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کی جانے والی تفصیلات کے مطابق امیتاب بچن بلیو وارڈ زون میں انڈیا کے پویلین بھی ہی گئے اور دیگر تفریح سرگرمیوں کا مشاہدہ بھی کیا۔ بالی ووڈ سٹار بلیو وارڈ آمد پر شائقین کی توجہ کا مرکز رہے۔ سعودی انٹرنیٹ اتھارٹی کے سربراہ ترکیال شیخ نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر امیتاب بچن کے دورے کی ویڈیو شیئر کی ہے۔ اس ویڈیو میں بالی ووڈ سٹار کو تقریبات کا مشاہدہ کرتے، فنکاروں سے ملاقات اور شائقین کے ہمراہ تصاویر بناتے دیکھا جا سکتا ہے۔ اس سے قبل امیتاب بچن نے ریاض میں کرسٹیانو رونالڈو اور لیونل میسی کی ٹیموں کے درمیان ہونے والا فٹ بال میچ بھی دیکھا تھا۔ امیتاب بچن کو نصر سٹارز، ہلال کلب اور پیرس سینٹ جرمین کے درمیان ریاض سیزن کپ کا فائنل دیکھنے کے لیے مدعو کیا گیا تھا۔ امیتابھ بچن نے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر تقریب کی ویڈیو اور تصاویر شیئر کیں۔ بالی ووڈ سٹار نے ٹویٹ کیا تھا کہ ریاض میں ایک شام بھی کیا شام ہے، کیونکہ یہ ان کے لیے ناقابل یقین لمحہ تھا۔ کرسٹیانو رونالڈو، لیونل میسی سب ایک ساتھ میں کھیل رہے تھے۔Nasser Al-Halafi, the Qatari, of course, who's run PSG for more than a decade. And Cristiano Ronaldo. Welcome to the pre-match formalities. Nasser Al-Halafi will know these players very well indeed. No need for introductions. Kylian Mbappe, Neymar, Lionel Messi. كيروس ضد نجوم النصر والهلال كبيرة للغاية تسبق المباراة قائد نجوم النصر والهلال اليوم كريستيانو رونالدو المتيمين بعشق هؤلاء النجوم ناصر الهلافي the Qatari of course who's run PSG for more than a decade Cristiano Ronaldo مع ضيوفه وبالتأكيد